जड़ी बूटियों से इलाज की तारीख हजारों साल पुरानी है। मुरव्वजा तरीका इलाज जैसे कि तिब्ब यूनानी या तिब्ब नबवी या आयुर्वेदिक, ये ऐसे सिस्टम हैं जो सैकड़ों साल पुराने हैं और सैकड़ों सालों से ये जड़ी बूटियों से इलाज करते आ रहे हैं। तो अगर हम आज के दौर में मुख्तलिफ जड़ी बूटियों को मॉडर्न साइंस और इन पुरानी तिब्बों के तनाजर में देखते हैं तो हमें हैरानी होती है कि उस वक़्त के तस्दीक शुदा अफ़ाल व असरात आज के दौर में उसी तरह पेश किए जा रहे हैं जिस तरह उन लोगों ने किए थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा व्लॉग इतना कीमती है, इसमें जो मैं आज नुस्खे बयान करूंगा, मैं 3 नुस्खे बयान करूंगा। ये 3 नुस्खे बिल्कुल जीरो साइड इफेक्ट के साथ सारी जिंदगी काम आने वाले हैरान कुन नताइज हर पहलू का अहाता करेंगे। अगर आप इस वीडियो को मुकम्मल देख लेंगे तो यूं समझ लें कि जिंदगी भर इंशाल्लाह आपको कामयाबियां मिलेंगी, आपके मसाइल हल होंगे, आप परेशान नहीं होंगे, बल्कि इस इल्म को इंशाल्लाह आप अपनी अगली नस्ल में भी मुंतकिल करेंगे और खुशी के साथ मुंतकिल करेंगे। तो जिस जड़ी बूटी को हम आज डिस्कस करेंगे ना, तिब्ब यूनानी, तिब्ब नबवी और आयुर्वेदिक ने हजारों साल पहले इससे बेपनाह फायदे हासिल किए और इसके फायदों की तस्दीकें लिखी और इसका एक रोड मैप दिया, हमें बाकायदा एक इसका तरीकाकार दिया, मैकेनिज्म दिया कि ये किस तरह बीमारियों का इजाला करती है। दौर आ जाता है हमारे वाला, इस दौर में इस जड़ी बूटी के चर्चे होते हैं, बड़े चर्चे होते हैं और हम समझते हैं कि शायद ये इस दौर की इजाद है, लेकिन ऐसा नहीं है। 4000 साल पहले की तारीख रखती है। सैकड़ों सालों से तिब्ब नबवी और तिब्ब यूनानी में ये बतौर दवा मुस्तमल है और आप हैरान होंगे इस जड़ी बूटी के फवाइद को समझकर। अगर मैं इस जड़ी बूटी का मुकम्मल अहाता करूँ ना तो कम से कम मुझे 1.5-2 घंटे की वीडियो बनानी पड़े, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि सिर्फ वो अफालो असरात आपके सामने रखूं जो मैंने अपने 25 साल के अमली तजर्बे में देखे। और मजे की बात यह है कि आज की मॉडर्न साइंस जो है ये बाकायदा रिसर्चेस के साथ उन्हीं अफालो असरात को प्रूव कर रही है। इस जड़ी बूटी के अफालो असरात को सबसे पहले इसके असल वारस सिस्टम तिब्ब यूनानी कहते हैं, उसके तनाजर में पहले देखते हैं कि तिब्ब यूनानी क्या कहती है। मैं इंशाल्लाह ताला इस जड़ी बूटी के मुकम्मल फवाइद भी बयान करूंगा, इसका तरीका इस्तेमाल भी बयान करूंगा, फिर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किन किन बीमारियों में कितने अरसे के इस्तेमाल की सूरत में ये जड़ी बूटी आपकी जिंदगी में हैरत अंगेज इनकलाब पैदा करने वाली है। वो याद रखें, तिब्ब यूनानी जब किसी भी मेडिसिन को डिफाइन करती है ना, किसी भी नबाताती दवा को, जड़ी बूटी को बयान करती है तो वो कुछ खूबियां बयान करती है। उन्हीं खूबियों को समझ लेना असल में इलाज मुआलजा की जान होती है, चाहे कोई तबीब उसको सीख रहा हो या आम बंदा उसको समझ रहा हो। जब आप इस्तिलाहात को समझ लेते हैं ना तो इस्तिलाहात को समझने के बाद आपके सामने एक वसी तनाजर होता है। उस तनाजर में जब आप उस चीज को आप गुजरते हुए वक्त की जिद्दतों के साथ देखते हैं तो आपको समझ आती है यार ये कोई नई बात नहीं है, ये पहले से बयान की हुई बात है और ये वो खूबी है जिस आज से सैकड़ों साल पहले बयान किया। तिब्ब यूनानी हल्दी के मुतल्लिक कहती है कि ये मुहल्लल है, यानी मुहल्लल से मुराद है कि ये रिजॉल्वेंट है, तहलील करने वाली है, पिघलाने वाली है, रिजॉल्व करने वाली है। अब इसको आपने याद रखना है। तिब्ब यूनानी कहती है कि ये दाफे सोजिश है, यानी एंटी इन्फ्लेमेटरी है। मैं इस्तिलाहात साथ में जदीद भी इस्तेमाल कर रहा हूं ताकि आपको समझ आ जाए बात क्या कर रहे हैं। ये दाफे सोजिश है और सोजिश का इंसान की जिंदगी में इतना बड़ा किरदार है कि अगर आप सिर्फ सोजिश को समझ लें और सोजिश को समझने के बाद इसके दुरुस्त करने के अवामिल को आप समझ लेते हैं ना तो आधे से ज्यादा बीमारियां आप खुद ब खुद अपनी ग़िज़ा से खत्म कर सकते हैं। हल्दी जो है ये दाफे सोजिश है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है, ये जाली है। अब जाली का लफ्ज जो है ना यूं समझ ले कि ये जिला बख्शती है, ये
اجلاپن پیدا کرتی ہے، نکھار پیدا کرتی ہے۔ اب اس اصطلاح کو آپ نے، میں خاص طور پہ میری مائیں بہنیں جو ہیں انہوں نے سمجھنا ہے کہ یہ اصطلاح کیا ہے۔ مطلب جلا پیدا کرنے والی چیز ایسی چیز جو رنگت میں نکھار پیدا کرتی۔ اب آتے ہیں جی اگلی اصطلاح پہ، یہ اینٹی آکسیڈنٹ ہے، یعنی کہ مصفی خون ہے۔ طب یونانی کہتی ہے کہ یہ خون کو صاف کرتی ہے۔ جب خون کو صاف کرتی ہے تو پھوڑے، پھنسیاں، دانے اور داغ دھبے اور جسم کے اندر کہیں پر بھی کوئی انفیکشن ہے تو یہ اس کو ختم کرتی ہے۔ اسی طرح پھر طب یونانی کہتی ہے جی کہ یہ خون کے فاسد مادوں کو نکال دیتی ہے، مرمت کرتی ہے، یعنی یہ ایک محلل ہے، یہ دافع سوزش ہے، یہ دافع درد ہے، یہ مسکن ہے، یہ جالی ہے۔ اب اگر صرف ان 4-5 جو اصول بیان ہوئے ہیں، جو اصطلاحات بیان ہوئی ہیں، اگر ان کو سمجھ لیا جائے تو اگر آپ 1000 سال بعد بھی جا کے سمجھیں گے تو پھر بھی آپ کو سمجھ آئے گی کہ ان لوگوں کی تحقیقات کتنی معتبر تھی۔ کیونکہ یاد رکھیں، سوزش کسی بھی بیماری کا پہلا سٹیپ ہوتا ہے۔ یہ سوزش ہوتی ہے تو وہ رکاوٹیں پیدا کرتی ہے، وہاں پہ سٹرکچرل چینجز آتی ہیں۔ جب وہ چینجز آتی ہیں، جب وہ تبدیلیاں آتی ہیں، جسمی تبدیلیاں غیر طبعی طور پہ، تو ہم تکلیفوں میں مبتلا ہوتے ہیں۔ اگر آپ سمجھ لیں کہ یہ سوزش کیسے پیدا ہوتی ہے، کس طرح یہ ہمارے جسم کے اندر پھیلتی ہے، کس طرح ہمارے جسم کے پرزوں کو متاثر کرتی ہے، کس طرح اس سوزش کی وجہ سے ہمارے آرگنز کے فنکشنز ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، اس کو سمجھیں تو پھر آ جائیں ہلدی پہ کہ یہ محلل ہے۔ تو پھر کیا ہوا کہ جسم کے کسی بھی حصے میں جب سوزش پیدا ہوگی تو یہ اس کو ختم کر دے کہ یہ اینٹی آکسیڈنٹ ہے، یہ خون کو صاف کر دیتی ہے۔ طب کہتی ہے اس کو کہ یہ خون کو صاف کرتی ہے، اور آج کی سائنس کہتی ہے یہ اینٹی آکسیڈنٹ ہے۔ تو خون کو صاف کیسے کرتی ہے؟ یہ خون کے اندر جو فاسد مادے ہوتے ہیں، جو چربیلے مادے ہوتے ہیں یا جو تیزابی مادے ہوتے ہیں، یہ ان مادوں کو جسم سے نکال دیتی ہے، یہ باہر خارج کر۔ جب وہ مادے جسم سے باہر خارج ہو جاتے ہیں تو اس صورت میں جسم کے اندر جو بچنے والا بلڈ ہوتا ہے، خون ہوتا ہے، وہ صاف ستھرا ہوتا ہے۔ تو اب دیکھ لیں کہ یہ مصفی خون ہے، یعنی اینٹی آکسیڈنٹ ہے۔ اب ہم آتے ہیں کہ ماڈرن سائنس کیا کہتی ہے۔ ماڈرن سائنس کہتی ہے کہ یہ اینٹی آکسیڈنٹ ہے، اینٹی انفلیمیٹری ہے، اینٹی بائیوٹک ہے، اینٹی فنگل ہے، اینٹی کینسرس ہے۔ اس طرح کے اور بھی اصطلاحات ہیں جو یہ استعمال کرتے ہیں۔ ان اصطلاحات کے ساتھ یہ ایک باقاعدہ سائنٹیفک ریزنز پیش کرتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ جی اس میں 7-8 قسم کے کیمیکلز پائے جاتے ہیں جو مختلف خصوصیات رکھتے ہیں۔ اتنی قیمتی جڑی بوٹی جس کو ہم بالکل ایک سستی سی، ایک عام سی جڑی بوٹی سمجھتے تھے، یا جس کو ہم صرف سوشل میڈیا کے ٹوٹکوں تک سمجھتے تھے، تو یہ تو اتنی زبردست قسم کی پراپرٹیز والی میڈیسن ہے۔ اس کو اگر ہم اپنی زندگی میں سمجھ کر شامل کریں تو ہم اپنے جسم کے ساتھ منسلک about to 70% ڈیزیز جو ہیں ان کو کیور کرنے کے لیے اور ان کو کیئر کرنے کے لیے ایک تجربہ کار معالج کی طرح بنے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے وہ فائدے کیا ہیں جن کو عوام سمجھتی ہے۔ یہ دافع درد ہے، درد کو ختم کرتی ہے۔ یہ دافع سوزش ہے، یہ سوزش کو ختم کرتی ہے۔ یہ جالی ہے، رنگت کو نکھارتی ہے۔ یہ اینٹی بیکٹیریل ہے، یہ اینٹی فنگل ہے۔ یہ دافع درد ہے، درد کو سکون دیتی ہے۔ یہ مصفی خون ہے۔ تو اب اسی تناظر میں سمجھ لیں، پھوڑے، پھنسیاں، دانے، داغ دبے، کسی بھی مقام کی سوزش، کسی بھی مقام کا زخم، وہ چاہے ہماری انتڑیوں میں ہو، چاہے ہمارے معدے میں ہو، چاہے جلد کے باہر ہو، چاہے جسم کے اندر ہو، خواہ وہ پیشاب کی نالیوں کی انفیکشن ہو جسے UTI انفیکشنز کہتے ہیں، خواہ وہ ہمارے ریسپائریٹری سسٹم کی انفیکشنز ہوں جیسا کہ دمہ، کھانسی وغیرہ، نزلہ وغیرہ، یا ہمارے دماغ کے متعلقہ مسائل ہوں، ہمارے نیورونز کی سوزش ہو، یہ اس کی بھی مرمت کرتی ہے۔ یادداشت کے حوالے سے جو ہمارے سیلز ہیں ان کی کارکردگی کو بہتر کرتی ہے۔ ہمارے جسم کے اندر بننے والی کسی بھی قسم کی سوزش کا ازالہ کرتی ہے۔ پیچش اس سے ٹھیک ہوتے ہیں، معدے کے زخم اس سے ٹھیک ہوتے ہیں، جگر کی سوزش اس سے ٹھیک ہوتی ہے، انتڑیوں کی سوزش اس سے ٹھیک ہوتی ہے، جوڑوں کے درد کے سبب بننے والی سوزش اس سے ختم ہوتی ہے۔ اسی طرح جسم کے اندر پائے جانے والے زہریلے مادے، ان نون پارٹیکلز، تیزابی مادے، اس کے استعمال سے جسم سے باہر نکل جاتے ہیں۔ سب سے خاص کیمیکل جو اس میں پایا جاتا ہے جسے کہ کرکیومن کہتے ہیں، یہ ایک ایسی
ایسا کیمیکل ہے کہ اس کے متعلق ریسرچرز کہتی ہیں کہ یہ کالی مرچ کے ساتھ زیادہ اچھے طریقے سے جسم کے اندر جذب ہوتا ہے۔ کالی مرچ اپنے اندر اتنی زبردست قسم کی پین کلر میڈیسن ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے۔ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم کالی مرچ پہ ایک مفصل بلاگ کریں گے۔ اب ہم دو حیران کن نسخوں پہ بات کریں گے، وہ نسخے کہ جن کو آپ اپنے گھر میں بنا لیں گے۔ جتنی بیماریاں ہم نے بیان کی ہیں ان میں سے ہر ایک پہ آپ خواہ ایک دن کا بچہ ہو، خواہ 100 سال کا بوڑھا ہو، جوان ہو، آپ جس پہ بھی ان نسخہ جات کو استعمال کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مرض کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے آپ کو فائدے دیں گے۔ تو پہلا نسخہ الحمدللہ ہمارے زیر استعمال ہے، لیکن آپ کے ساتھ میں شیئر کرنے لگا ہوں کیونکہ بے ضرر ہیں۔ یاد رکھیں کہ میں کوئی ایسا نسخہ پیش نہیں کرتا جو عوام استعمال نہ کر سک رہی ہو، یعنی کہ کچھ نسخے ایسے ہوتے ہیں جو صرف طبیب ہی استعمال کروا سکتے ہوتے ہیں، لیکن میں آپ کے سامنے اپنی ویڈیوز میں صرف وہی نسخہ جات پیش کروں گا جو بالکل بے ضرر ہوں، جن کے 0% سائیڈ ایفیکٹس ہوں، لیکن ان کی افادیت اتنی مصدقہ اور مسلمہ ہے کہ 25 سالوں میں جب ہم نے ان کو استعمال کیا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سینکڑوں مریض اس سے شفا یاب ہوئے۔ اس میں 3 اجزاء ہم لیں گے، 2 نسخے ہوں گے اور دونوں میں 3 اجزاء ہی ہوں گے۔ پہلے نمبر پہ آپ کو ہلدی چاہیے ہوگی، دوسرے نمبر پہ آپ کو بلیک پیپر چاہیے ہوگی یا پیپر نائگرام اسے کہتے ہیں، کالی مرچ بھی کہتے ہیں، تیسرے نمبر پہ آپ کو چاہیے ہوگی ملٹھی لائکوآرسک۔ تو یہ ایسی عظیم جڑی بوٹیاں ہیں، ایسی بہترین قسم کی میڈیسن ہیں کہ اگر آپ کو تسلی نہ ہو نا، اگر آپ کو تسلی نہ ہو تو ان تینوں کو علیحدہ علیحدہ آپ سرچ کریں، آپ حیران ہو جائیں گے کہ یار میں نے جو چیز آپ کے سامنے رکھی ہے وہ اپنا کلیجہ نکال کے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ تو ہلدی لینی ہے آپ نے کالی مرچ لینی ہے اور آپ نے ملٹھی لینی ہے۔ اب اس نسخے کی تیاری سمجھ لیں، تینوں چیزوں کو آپ نے علیحدہ علیحدہ فائن پاؤڈر کرنا ہے، اتنا ملائم پاؤڈر کرنا ہے جیسے ٹیلکم پاؤڈر ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد پھر آپ نے ان تینوں کا وزن کرنا ہے، یعنی اگر 50 گرام ہلدی کا پاؤڈر ہے تو 50 گرام ہی آپ کالی مرچ کا پاؤڈر لیں گے اور 50 گرام ہی آپ ملٹھی کا یا لائکوآرسک کا یا اسلوسوس کا پاؤڈر لیں گے۔ تو یہ نسخہ پنساری سے مل جائے گا، بڑی آسانی کے ساتھ مل جائے گا۔ 2 چیزیں آپ کے گھر میں موجود ہیں، تیسری چیز پنساری سے مل جائے گی۔ ہلدی آپ کے گھر میں ہے، کالی مرچ آپ کے گھر میں ہے اور ملٹھی آپ کو پنساری سے ملے گی۔ تو یہ ایک نسخہ بن گیا ہے۔ اب اس نسخے کا طریقہ استعمال نوٹ فرما لیں۔ اس کی مقدار خوراک جو ہے نا یہ 1 گرام سے 3 گرام تک ہے، یعنی کہ اگر آپ کیپسول فارم میں لیتے ہیں تو 00 کا بنا ہوا کیپسول یہ ایک وقت میں 1 2 یا 3 لے سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کو چمچ کی صورت میں پاؤڈر فارم میں لیتے ہیں تو اس کا آدھا چائے والا چمچ یا 1 چائے والا چمچ آپ دن میں 3 مرتبہ نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کریں گے۔ تو اب اس سے فائدے کیا حاصل ہوں گے؟ یہ دماغ کے اندر رکی ہوئی بلغم کو نکال دے گا، ہمارے دماغی خلیات کے اندر بننے والی سوزش کو ختم کر دے گا۔ سائنس کی پرابلمز جیسے کہ ناک کی ہڈی کا بڑھ جانا، ناک کا بند رہنا اور آنکھوں کے اوپر اور اس حلقے میں بھاری پن رہنا، بہت سارے لوگوں میں یہ مسئلہ پایا جاتا ہے، یہ اس کو ختم کر دے گا۔ گلے کی خرابی، ٹونسلز کا بن جانا، گلے کا خراب ہونا، آواز کا بیٹھ جانا، گلے کے اندر زخم ہو جانا، یہ اس کو ختم کر دے گا۔ سانس کی تنگی یعنی کہ جسے برونکل استھما کہتے ہیں، یہ اس کو ختم کر دے گا۔ یہ پھیپھڑوں کے اندر رکی ہوئی بلغم کو پتلی کر کے نکال دے گا۔ یہ آگے ہمارے جسم کے اس حصے تک کے فائدے۔ اب ہم آتے ہیں نیچے، ہمارے معدے کے السر کو ٹھیک کرے گا، یہ ہمارے معدے کی سوزش کو ختم کرے گا، ایچ پائلری کو ختم کرے گا، جو کھانے کے بعد کی تیزابیت بنتی ہے یہ اس کو ختم کر دے گا۔ اب ہم اس سے نیچے جاتے ہیں، یہ ہماری انتڑیوں کی سوزش کو ختم کر دے گا، یہ ہمارے جگر کی سوزش کو ختم کر دے گا، ہمارے گردوں کی سوزش کو ختم کر دے گا۔ پھر اس سے ہم جب آگے بڑھتے ہیں تو جوڑوں کے اندر بننے والی سوزش جو یورک ایسڈ کی وجہ سے بنا کرتی ہے، جو یوریا کریٹینن کی وجہ سے بنا کرتی ہے، یہ اس کو ختم کر دے گا۔ جسم کے اندر بننے والی کسی بھی قسم
की इन्फेक्शन को खत्म कर देगा। यूटीआई इन्फेक्शन में पेशाब की नाली में बनने वाली सोजिश जो सुजाक की वजह से बना करती है, ये उसको खत्म कर देगा। तो अब देख लें कि कितने फायदे, और जितने फायदे मैंने आपको ये बयान किए ना, ये अल्लाह ताला के फजलो करम से अल्लाह ताला को हाजिर और नाज़र जान के बयान किए हैं। आप इनको इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला यही फायदे आप अपने घर पे भी हासिल करेंगे। अब हल्दी के दूसरे मरकब पे हम बात करते हैं। एक बड़ा ही प्यारा नुस्खा जो कम अज कम भी पिछले 70 साल से मुख्तलिफ अतिब्बा इकराम के ज़ेरे इस्तेमाल है, और उसका बुनियादी जुज ही हल्दी है। इसके कम्बिनेशन में भी 3 अज्जा हैं। नंबर 1 है हल्दी है, जिसे टर्मेरिक कहते हैं। नंबर 2 सौंफ है, जिसे बादियान भी कहते हैं। नंबर 3 मुलट्ठी है, जिसे लाइकोआर्सिक या असलुसोस भी कहते हैं। तो ये नुस्खा तिब्बी बरादरी में अक्सीर बादियान के नाम से या जर्द के नाम से या सुफूफे असफर के नाम से मशहूर है, और इतना बेज़रर और इतना इफेक्टिव और इतना ऑथेंटिक नुस्खा है। जब आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे तो आप खुश हो जाएंगे। पहली बात तो ये है कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, 0 साइड इफेक्ट, किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं आपको करेगा। ये बच्चों को भी इस्तेमाल हो जाता है, ये बड़ों को भी इस्तेमाल हो जाता है, ये बूढ़ों को भी इस्तेमाल हो जाता है। आप अपनी किसी भी पेचीदा बीमारी में जो सोजिश से मुतल्लिका होगी, आप इसको इस्तेमाल करवाएंगे, आपको मुस्तकिल फायदा होगा। लेकिन मुस्तकिल फायदे के लिए एक शर्त होती है कि इसको थोड़ा लंबे अरसे के लिए इस्तेमाल करना पड़ता है, यानी जब तक सोजिश मुकम्मल तौर पे खत्म नहीं हो जाती। फायदे क्या करेगा? सोशी नजले को खत्म करेगा, खांसी को खत्म करेगा, तेजाबियत को खत्म करेगा, ये नजले को खत्म करेगा, सांस की तंगी में बेहतरी लाएगा, गले की सोजिश ब्रोंकाइटिस को खत्म करेगा, नाक की बड़ी हुई हड्डी में मुफीद है, ये उसमें फायदा करेगा, ये खून साफ करेगा, फोड़े फिंसियां दाग धब्बे सारे इससे खत्म होंगे। आप हैरान होंगे कि इतने सारे फायदे, कि सादा सा मुरक्कब इस तरह कैसे कर सकता है। तो इसको समझना है तो आप अकेली जड़ी बूटी के फवायद को आप जरा थोड़ा सा सर्च कर लें, आप देख लें क्या करती हैं, फिर इस मुरक्कब को समझेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे, यार ये तो एक हीरे जवाहरात में तोलने वाला मुरक्कब आपके सामने पेश कर दिया गया। तो ये 2 नुस्खे बना के अपने घर में रख ले। आप भूल जाएं कि आपको किसी गले के अमराज के डॉक्टर के पास जाना है या आपको मैदे के अमराज के डॉक्टर के पास जाना है। सबसे बड़ी बात ये है, कई सालों से डॉक्टरों की दवाइयां खा रहे हैं, थोड़े वक्त के लिए फायदा होता है, खाए जा रहे हैं, नहीं खाते तो नुकसान होता है, खा लेते हैं तो थोड़ा सा फायदा हो जाता है, लेकिन आपकी जिंदगी में मुस्तकिल आराम नहीं आ रहा। तो आप इन दोनों में से कोई एक नुस्खा अपनी जिंदगी में शामिल कर लें। जो इलाज चल रहा है, वो एडिक्टिव इलाज जो है, उसको चलने दें अभी थोड़ी देर के लिए, साथ में ये शामिल कर लें। तो इंशाल्लाह थोड़े अरसे के बाद आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होगी, आपकी सोजिश खत्म होगी, आपके जिस्म की सफाई होगी, आपके फवायद मुस्तकिल होना शुरू हो जाएंगे। मिसाल के तौर पे आप जोड़ों के दर्द के लिए डिक्लोफेनिक सोडियम ले रहे हैं या कोई व्हाटएवर कोई साल्ट ले रहे हैं आप, तो उसका 12-14 घंटे के लिए फायदा होता है। साथ में ये लेना शुरू कर दें, थोड़े से अरसा के बाद, चंद हफ्तों या महीनों के बाद आप देखेंगे कि आपका मसला जो है ना, वो मुस्तकिल तौर पे ठीक होना शुरू हो गया है। आपकी वो टोट जो थी, वो जो तलब थी कि आपने 24 घंटे के बाद लेनी ही लेनी है, वो अब कम होती जा रही है। ये वो हकायक हैं कि अगर आप इनको समझ लेते हैं तो समझ लें कि अल्लाह की नेमत के, इस अजीम नेमत के फायदे आपकी झोली में हैं, आप सारी जिंदगी इनसे लुत्फ अंदोज। अब हम इसके इस्तेमाल के महफूज तरीन तरीकों पर बात करेंगे कि हम इसको कैसे इस्तेमाल करें और कैसे इसका फायदा हासिल करें। तो 2 तो मैंने आपको नुस्खे बयान कर दिए कि ये नुस्खे जो हैं, इन दोनों नुस्खों की मिकदार खुराक जो है ना, तकरीबन 500 मिलीग्राम से शुरू होती है, यानी कि यूं समझ लें कि 1/4 चम्मच से शुरू होती है और 1 चाय के चम्मच तक जाती है। तो एक तो ये सूरत है कि आप इनको पाउडर फॉर्म में इस्तेमाल कर लें। तो अगर पाउडर फॉर्म में इस्तेमाल करते हैं तो दिन में 2 से 3 मरतबा नीम गर्म पानी के साथ आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये कोई नुकसान नहीं करेगा, फायदे सारे ही करेगा। अब दूसरा तरीका ये है कि इन्हीं पाउडर बने हुए नुस्खा जात में से कोई एक नुस्खा, उसका अगर 1 चम्मच आप लेते हैं और उसको 1.5 कप पानी के अंदर डाल के बॉयल करते हैं, बॉयल करने के बाद जब पानी का 1 कप बाकी रह जाता है तो आप उसको पुन छान लें और उसके अंदर शहद शामिल कर लें या गुड़ शामिल कर। तो इस सूरत में आप उसको चाय की सूरत में इस्तेमाल करें। अगर ये सूरत इख्तियार करते हैं तो आपके जोड़ों का दर्द, आपके गले की
سوزش، آپ کی سانس کی نالی کی سوزش، آپ کے معدے کی سوزش، آپ کے جسم کے کسی بھی حصے کی سوزش، وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اسے ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی۔ مسلسل کچھ عرصہ استعمال کرنا پڑے گا۔ اور پھر اسی طرح اگر آپ پاؤڈر فارم میں بھی استعمال نہیں کرنا چاہتے، اگر آپ کاوے کی صورت میں بھی استعمال نہیں کرنا چاہتے، تو پھر آپ اس کو کیپسول بنا سکتے ہیں۔ تو تقریباً 15 سال کی یا 10 سال کی عمر سے اوپر آپ اس کو 500 ملی گرام کے کیپسول سے شروع کر کے آپ 1 گرام کے کیپسول تک، یعنی 00 کے کیپسول تک آپ اس کو لے جا سکتے ہیں۔ تو اس میں پھر آپ 3 دفعہ دن میں پانی کے ساتھ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اب ہم ایک اور طریقے پہ آتے ہیں کہ دونوں نسخہ جات جو ہیں، ان میں سے کسی بھی ایک نسخے کو آپ شہد کے اندر ملا کے جیم یا معجون بنا لیں۔ تو اس کا 1 چمچ صبح شام یہ ایسے ہی لے سکتے ہیں یا پانی کے ساتھ لے سکتے ہیں، تو یہ سارے فائدے آپ کو دے گا۔ یہ ولاگ آپ طبیب مدثر ہربل کیئر یوٹیوب چینل پہ دیکھ رہے ہیں۔ ہم اپنے چینل پہ صرف مصدقہ معلومات شیئر کرتے ہیں۔ آپ اگر چاہتے ہیں کہ ہم وہ معلومات حاصل کریں، وہ علم حاصل کریں جو تجربہ شدہ ہے، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں۔ صدقہ جاریہ کے لیے ہمارے ویڈیوز کو شیئر کریں، ویڈیوز کو مکمل دیکھیں، نوٹ بک ساتھ رکھیں تاکہ آپ کسی چیز کو مس نہ کر لیں۔ استعمال کریں، پورا فائدہ حاصل کریں۔ فیڈ بیک کے لیے کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں تاکہ ہماری دلجوئی ہو اور ہم آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ اچھے سلسلے نشر کر سکیں۔